वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाफिज़ माजिद ऑफिशियल चैनल में आपका वेलकम करते हैं। आज का जो हमारा लेसन है वो है सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन का दूसरा लेसन हम पढ़ेंगे। कल हमने जो है सूरतुल मुतफ़्फ़िफ़ीन की फर्स्ट 13 आयतें 13 आयत जो है कंप्लीट की थी। आज हम इंशाअल्लाह वहाँ से आगे पढ़ेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट काफ लाम ज़बर कल, लाम अलिफ ज़बर ला, कल्ला, बा लाम ज़बर बल, कल्ला बल, रा अलिफ ज़बर रा, नून ज़बर ना, कल्ला बल राना। अच्छा, यहाँ पर आपने जो है अपना आवाज़ जो है साउंड बंद करना है, ठीक है, और सांस नहीं तोड़ना, ठीक है। सांस तोड़ने के बगैर हमने पढ़ना है यहाँ पर, ठीक है। सांस तोड़ने के बगैर रुकेंगे और फिर नेक्स्ट पढ़ेंगे, ठीक है। कल्ला बल राना, सांस नहीं तोड़ेंगे, ठीक है, रुकेंगे, रुक कर नेक्स्ट लेसन पढ़ेंगे, ठीक है। आवाज़ बंद करेंगे सिर्फ, ठीक है। बालाम ज़बर बल, यहाँ पर क्या है, सुकून असली है, ठीक है। यहाँ पर सुकून भी है लेकिन आपने कल्ला बल राना सांस नहीं तोड़नी, ठीक है, रुकना है और फिर आगे लेटर पढ़ना है, ठीक है। कल्ला बल राना, ठीक है। नेक्स्ट आइन ज़बर आ, लाम खड़ी ज़बर ला, कल्ला बल राना अला, क़ाफ पेश क़ु, लाम वाव पेश लो, क़ुलू, बा ज़ेर बी, हामिम ज़ेर हिम, अला क़ुलूबिहिम, मीम अलिफ ज़बर मा, काफ अलिफ ज़बर का, मा का, नून वाव पेश नो, मा कानू, या काफ ज़बर यक, सीन ज़ेर सी, यक्सी, बा वाव पेश बू, यक्सीबू। यहाँ पर नून को साकिन करेंगे तो क्या साउंड आएगा, यक्सीबून। कल्ला बल राना अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून। नेक्स्ट काफ लाम ज़बर कल, लाम अलिफ ज़बर मद ला, कल्ला, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, इन्ना, हामिम पेश हम, कल्ला इन्नहुम, आइन रा ज़बर आर, यहाँ पर नून को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। बाज़ लोग पढ़ते हैं और बाज़ नहीं पढ़ते। अगर पढ़ेंगे तो भी हमने साउंड आर, ठीक है, और नहीं पढ़ेंगे तो भी साउंड यही आएगा, आर रब्बिहिम, ठीक है। तो यहाँ पर नून को म्यूट कर दें, इसको नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। कल्ला इन्नहुम आर, रबा ज़बर रब, बा ज़ेर बी, रब्बी, हामिम ज़ेर हिम, आर रब्बिहिम, या वाव ज़बर याऊ, मीम ज़बर मा, यौमा, हमज़ा ज़ेर ई, यौमा ई, ज़ाल लाम टू ज़ेर ज़िल, यौमा इज़िल, लाम ज़बर ला, मीम हा ज़बर मह, यौमा इज़िल लमह, जीम वाव पेश जू, लमहजू, बा वाव पेश बू। यहाँ पर भी नून को साकिन करेंगे तो साउंड आएगा लमहजूबून, लमहजूबून, ठीक है। कल्ला इन्नहुम अन रब्बिहिम यौमइज़िन लमहजूबून। नेक्स्ट था मीम पे सुम, मीम ज़बर मा, सुम्मा, हमज़ा नून ज़ेर इन, नून ज़बर ना, इन्ना, हामिम पेश हम, सुम्मा इन्नहुम, लाम ज़बर ला, स्वाद अलिफ ज़बर स्वा, ला स्वा, लाम लाम पेश लुल, लस्वालुल, जीम ज़बर जा, हा या ज़ेर ही, लस्वालुल जाही। यहाँ पर मीम को साकिन करेंगे तो क्या साउंड आएगा, सुम्मा इन्नहुम लस्वालुल जहीम, ठीक है। नेक्स्ट सा मीम पे सुम, मीम ज़बर मा, सुम्मा, या पेश यू, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, सुम्मा युक़ा, लाम पेश लू,
ثم يقال ہا کھڑی زبر ہا ذال لام زبر ذل هذا لام زبر لا هذا ذال یا زیر ذی هذا الذي کاف نون پیش کون تا میم پیش تم کنتم با زیر بی ہا کھڑی زیر ہی کنتم بھی تا پیش تو کاف ذال زبر کذ تو کذ ذال زیر دی تو کذی با و پیش بو تو کذبون یہاں پر بھی نون کو ساکن کریں گے تو سیم ساؤنڈ آئے گا، ٹھیک ہے، جیسا یہاں کیا ٹھیک ہے. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. نیکسٹ کاف لام زبر کل لام الف زبر مد لا کلا حمزہ نون زیر ان نون زبر نہ ان کاف زیر کی تا کھڑی زبر تا کیتا با لام زبر بل کتابل حمزہ با زبر اب را الف زبر را کتاب الابرا را زیر ری کتاب الابراری لام زبر لا فا یا زیر فی لفی عین لام زیر عل لام یا زیر لج علیج یا زیر جی علیجی نون زبر نا نون کو ساکن کریں گے تو علیجین، ٹھیک ہے. کلا ان کتاب الابرار لفی علیجین. نیکسٹ واو زبر وا میم الف زبر مد ما وما حمزہ دال زبر اد را کھڑی زبر را وما ادرا کاف زبر کا وما ادراک میم الف زبر ما وما ادراک ما عین لام زیر عل لام یا زیر لج علیج یا و پیشو علیجو نون زبر نا وما ادراک ما علیجون. نیکسٹ کاف زیر کی تا کھڑی زبر تا کیتا با میم تو پیش بوم کتابم میم را زبر مر قف و پیش قو کتاب مرقو. اچھا یہاں پر اگر سٹاپ نہیں کریں گے تو میم ٹو یا پیش موئی پڑھیں گے، ٹھیک ہے، اور سٹاپ کریں گے تو کتاب مرقوم، ٹھیک ہے، کتاب مرقوم. نیکسٹ یا شین زبر یش ہا زبر ہا یش ہا دال پیش دو یشہدو ہا لام پیش ہل یشہدو ہل میم پیش مو قاف را زبر قر یشہدو ہل مقر را زبر را با و پیش بو یشہدو ہل مقربو. یہاں پر بھی نون کو ساکن کریں گے تو ساؤنڈ آئے گا مقربون یشہدہ المقربون. نیکسٹ حمزہ نون زیر ان نون لام زبر نل انل حمزہ با زبر اب را الف زبر را ان الابرا را زبر را ان الابرار لام زبر لا فا یا زیر فی لفی نون زبرنا عین یا زیر عی لفی نعی میم ٹو زیر مین لیکن ساؤنڈ آئے گا لفی نعیم کیونکہ آیت کمپلیٹ ہو رہی ہے، وقف کریں گے، ٹھیک ہے. ان الابرار لفی نعیم. نیکسٹ عین زبر ع لام لام زبر لل
علل حمزہ زبر را الف زبر مد را علل حمزہ زیر ای کاف زیر کی علل کی یا نون زبر یا و پیش دو را و پیش رو ینظروا نون زبر نہ نون کو ساکن کریں گے تو ساؤنڈ آئے گا ینظرون ٹھیک ہے علی الارائک ینظرون نیکسٹ تا عین زبر تا را زیر ری تعری فپیشفو تعریفو فا زیر فی تعریف فی واو پیشو جیم واو پیش جو تعریف فی وجوه ہا زیر ہی ہا میم زیر ہم تعریف فی وجوہہم نون ضاد زبر ناد را زبر را نادورا تا نون زبر تن نظرتن نون زبرنا عین یا زیر عی نظرتن نعیم ٹھیک ہے تعرف فی وجوہہم نظرة النعیم نیکسٹ یاسین پیش یس قاف واو زبر قو یسقو نون زبرنا یسقون میم را زیر مر یسقون مر را زبر را حیا زیر حی راحی قاف میم تو زیر قیم راحیقیم میم خا زبر مخ تا واو پیش تو مختو یہاں پر بھی ساؤنڈ جب ہم آیت کمپلیٹ اور یہ وقف کریں گے تو ساؤنڈ آئے گا رحیق مختوم یسقون من رحیق مختوم ٹھیک ہے یہاں پر ہمارا لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے انشاءاللہ کل ہم سورۃ المطففین کمپلیٹ کریں گے ٹھیک ہے جتنا لیسن میں ہم نے پڑھا ہے ایک بار میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں اس کے بعد لیسن کمپلیٹ کرتے ہیں